शजील मेमन साहब ने अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी हाल ही में, उन्होंने कहा कि आपकी पार्टी खत्म हो चुकी है। वेल मैं तो कहते हैं एक कान से बात सुनो दूसरे से निकाल दें। वेल सीनियर है, उन्होंने ये भी कहा कि हम नहीं चाहते इनकी पार्टी खत्म हो, मतलब वो उन्होंने एक बुर्दबारी का भी मुजाहरा किया। उनकी राय है, उनकी राय के साथ मैं एहतराम करते हुए इख्तलाफ करता हूँ, पहली बात। आपका पूरा राइट। और दूसरी बात ये कि मैं तो उनके कारकर्दगी बता रहा हूँ ना। वर्ल्ड बैंक कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, फिजा वर्ल्ड बैंक कह रहा है 15,000 बसेस की जरूरत है। खुद जब ये वजीर ट्रांसपोर्ट थे इससे पहली हुकूमत में, तो खुद कैबिनेट को इन्होंने बताया कि वर्ल्ड बैंक हमें बता रहा है कि 15,000 बसेस की जरूरत है। जरा पूछे ना कितने हजार बसेस इस शहर कराची में आ गई हैं। ये हजार नहीं, मैं बता रहा हूँ 400 बसेस ला के आप क्लेम करते हो कि जी हमने बड़ा ट्रांसपोर्ट के निजाम में अरे ट्रांसपोर्ट से बसेस से मुझे याद आ गया कि जब मैं एयरपोर्ट से आ रही थी अपने होटल में, तो मुझे वो जो ड्राइवर साहब थे उन्होंने पहचान के गिले शिकवे शुरू कर दिए कि मैम आप आवाज़ उठाइएगा, ये चलान बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। तो मुझे फिर बाद में सुनने में मिला, मैंने फिर लोगों से पूछा तो ई चलान को लेके बहुत परेशान है लोग। तो आपकी जमात का इस पे ज़ाहिर बात एक मौक़िफ़ है, आपको क्या लगता है कि जब एक बंदा बाइक चला रहा है कितने में चलान हो रहा है उसको? 5,000 से 25,000। ठीक है, अब 5,000 फिर वो डबल हो जाता है 14 दिन के बाद। अच्छा, गाड़ी वाले का 10,000 है अगर मैं गलत नहीं हूँ। अब एक बंदा बाइक चला रहा है, वो 5,000 चलान कहाँ से भरेगा? ठीक है, गलती अगर हो रही है, ट्रैफिक रूल्स को अगर आप फॉलो नहीं करें, निग्लिजेंस हो रही है, तो उस पर वाकई पकड़ होनी चाहिए। लेकिन आपको नहीं लगता है रकम ज़्यादा है, फिर 14 दिन के अंदर डबल हो जाना? वेल देखें, इस चालान को जो इन्होंने वो दोबारा से चेंज करके अमाउंट बढ़ाया ना, जो पहले वाला अमाउंट था ना वो इतना था कि इस शहर से चालान की मद में जो पैसे कलेक्ट होते थे वो इस पूरे सूबा सिंध के ज़राई टैक्स से ज़्यादा थे। ये मैं इससे पहले का बता रहा हूँ आपको, वो बिल्कुल ऑन एयर फैक्ट एंड फिगर के साथ बता रहा हूँ। फिर आपने 500 वाला चालान 5,000 कर दिया, यानी कि 10 टाइम्स बढ़ा दिया। देखिए निज़ाम अकाउंटेबिलिटी बिल्कुल जैसे आपने अपने खुद अपने सवाल में ही बोला कि नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल बात कर रही हूँ, एक लिहाज से जरा डर जाएंगे ना। जी बिल्कुल होनी चाहिए, रूल्स को फॉलो करेंगे कि जब 5,000 जेब से निकलेगा तो ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना। वेल इसमें देखिए एक पॉजिटिव बात ये कि अगर चेक एंड बैलेंस आ रहा है, हम तो सेफ सिटी के कैमरों को रो रहे थे, इन्होंने सेफ सिटी के कैमरे तो नहीं लगाए, जिससे रेवेन्यू आने वो वाले कैमरे लग गए। पहले से काफी बेहतर नहीं हो गया? पहले अगर हम कुछ साल पहले जाके देखें, बड़ी गुंडागर्दी थी, बहुत कुछ था। पिछले 7 सालों से एक कंसिस्टेंसी है यहाँ पे। जो मोबाइल छीनने की वाकयात हैं, रहजनी की खवातीन के साथ रहजनी की भी वाकयात हैं, डिप आता है कभी और कभी बढ़ जाता है। इट डिपेंड्स अपॉन के सीजन है। अब अगर कंपैरिजन करें, मतलब आज से 10 साल पहले, 8 साल पहले और आज क्राइम रेट में थोड़ी कमी आई? वेल क्राइम रेट को अब इसको एक्सप्लेन करने की जरूरत है ना, कौन सा वाला? जैसे मोबाइल स्नैचिंग के वाकयात आते हैं, रहजनी के वाकयात आते हैं, डाकुओं ने आपको भी लूटने की कोशिश की, आपने बताया 2 मरतबा एग्जैक्टली। तो आपको लगता है कि उसमें थोड़ी कमी आई है इन कुछ सालों में? देखिए मैं क्या कह रहा हूँ, मैं ऑपोजिशन हूँ, मैंने क्रिटिसाइज करना है, वो गवर्नमेंट है, वो बोलेंगे सब अच्छा है। ठीक है, सीपीएलसी के नंबर्स चेक कर लें जरा, सीपीएलसी के नंबर्स चेक कर लें, उसमें बड़ा क्लियर होता है। लेकिन अभी आपने बोला कि थोड़ा बेहतर हुआ है। अब मैं एग्री कर रहा हूँ ना, जो चीज वेरी ग्रेसफुल। अगर आप ऑपोजिशन लीडर हो के भी कह रहे हैं कि यहाँ पे सिंध गवर्नमेंट ने कुछ बेहतरी की, तो बड़ी अच्छी बात है कि आप मान रहे हैं। आजकल जो सूरत हाल बन रही है ना, वो ये बन रही है कि लोगों को पत्ते की कॉल्स आना शुरू हो गई है दोबारा इस शहर में, और इस दफा कोई व्हाट्सएप या इंटरनेशनल नंबर्स का सहारा नहीं लिया जा रहा है। पाकिस्तानी सिम के नंबर से जो है मैसेजेस हो रहे हैं, कॉल्स हो रही हैं, लोगों को थ्रेट आ रहा है। तो अली खुर्शीदी साहब, ये माजरत के साथ ये बड़ा मैं कड़वा सवाल पूछने थे, भत्ते के हवाले से आपकी पार्टी पे तो बहुत इल्जामात लगते रहे, और ये सवाल ऐसा है जो आपसे हर मौके पे कोई ना कोई पूछता रहता है। वेल देखिए हुकूमतों का काम है ना इसको रोकना। अगर लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन खराब हो रही है, यहाँ पे लोगों को जो है वो डकैती मज़ाहमत में मार दिया जाता है, तो उसको रोकने की जिम्मेदारी किसकी है? गवर्नमेंट की है ना। गवर्नमेंट से सवाल होगा, अगर गवर्नमेंट उस पर अपने इक़दाम ठीक नहीं कर रही है, सस्टेनेबल नहीं कर रही है, क्योंकि यहाँ पर इस कराची शहर में, और मैं बिलुमूम और बिलखुसूस शहर कराची और बिलुमूम पूरे सूबे में, जब आप SHOs की तैनाती पैसे लेके करेंगे ना, तो फिर आप उससे एक्सपेक्ट मत करें कि वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बेहतर करेगा। कौन ले रहा है पैसे? अभी बड़ी बात है, निजाम ले रहा है यहाँ पे इस तो आप हाईलाइट क्यों नहीं करते उस निजाम को? मतलब मैं अब तो वो कहते हैं ना, ज़बान पथरा गई है। अगर कोई पैसे ले रहे हैं और आपकी नॉलेज में एक कोई बात आ रही है, आप सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर हैं, आप असेंबली के फ्लोर पे नाम लेके बात करें, पर्चा कटवाएं इस बंदे पे, अगर पकड़ा जाता है तो बताएं, लेके जाएं इसको। फिजा, मैं तो आपको कह रहा हूं ना कि मैं ये कोई बहुत ज्यादा मासूम ख्वाहिश तो नहीं है ना? नहीं, मैं तो आपको पाकिस्तानी शहरी में कह रही हूँ, अगर आपको पता है, आपके नॉलेज में है, तो आप तो पावरफुल पोजीशन पे बैठे हुए हैं ना, तो आप यहाँ पर बड़ी नॉर्मल सी बात है फिजा, ये अगर कराची में, मतलब आप कैमरा उठाएं, छोड़ दें मेरी बात ना, कैमरा उठाएं, एक आम शहरी से पूछे कि यहाँ पे SHOs की तैनाती कैसे हो, तो कैसे रोके ना? अगर हो रही है मैडम, हुकूमत की जिम्मेदारी है,
تو آپ اگر دیکھیں علی صاحب دیکھیں جب ایک چیز کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے تو میرا اکثر سوال یہ ہوتا زبان پتھرا گئی ہے, تو اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو آپ جا کے ریلیونٹ اتھارٹی سے بات کر سکتے ہیں نا. اس 18 سال کے اسٹریٹ اقتدار میں یہاں پر, اور اب تو ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے, اب تو لوگ اپنا کیمرہ آن کر کے ویڈیوز بنانا شروع کر دیتے ہیں نا. جب وہ سسپینڈ ہوتا ہے نا, جو افسر سسپینڈ ہوتا ہے وہ اگلے 15 دن میں دوبارہ واپس اپنی سیٹ پہ آ جاتا ہے. اس شہر میں یہ بھی ہوتا ہے, اس صوبے میں یہ بھی ہوتا ہے. Things are not like what you guys see in Punjab and other provinces. یہاں پہ بڑا عجیب سا نظام ہے. یہاں پر کچھ ایسے SHOs ہیں جن پہ شاید وزیروں کی بھی نہیں چلتی ہے. اب یہ 28ویں ترمیم اگر آ جاتی ہے, جس کے بارے میں مصطفیٰ کمال صاحب تو بڑے کانفیڈنٹ دکھائی دے رہے تھے, ایک تو میں جاننا چاہوں گی, انہوں نے کہا کہ 28ویں ترمیم آئے گی اور یہ منظور بھی ہوگی, ان کے یقین کی وجہ کیا ہے؟ ویل دیکھیں, ہم تو آپ کو ٹریک ریکارڈ بتا رہے ہیں نا, ہم 26ویں سے کہتے ہوئے آ رہے ہیں, ہم حکومت میں شامل ہونے سے پہلے سے یہ کہتے ہوئے آ رہے ہیں کہ یہ کام ہونا ہے. اچھا, یہ کام میرا کام نہیں ہے, یہ پاکستان کی عوام کا کام ہے. اب اس پہ گورنمنٹ نے جو سٹانس لیا اور جو باتیں ہوئی ہیں 27ویں میں, ہمیں لگتا ہے, اور خود رانا ثناء اللہ صاحب نے مختلف پوائنٹس پہ یہ والی بات کہی ہے کہ جی 28ویں ترمیم میں یہ ساری چیزیں جو ہے وہ انکارپوریٹ ہوں گی. تو وی آر پریٹی مچ ہوپ فل, اور ہم جو ہے ہم چاہیں گے کہ اس پہ ایک کنسنسس ڈیولپ ہو, ایون ود پاکستان پیپلز پارٹی آلسو. اور آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو منانا اتنا آسان ہے اس معاملے پہ؟ ویل دیکھیں, کیونکہ مصطفیٰ کمال صاحب نے بڑی سخت لائن لی, انہوں نے کہا کہ جی 18ویں ترمیم ورنہ ختم ہو جائے گی. ویل دیکھیں, اس صوبے میں نا, اور 18ویں ترمیم کا کریڈٹ ہوگا تو پیپلز پارٹی آج تک رہتی, تو کبھی نہیں چاہیں گے کہ ویل اس صوبے میں زرعی ٹیکس جو ہے نا جس انداز سے لگتا تھا وہ بھی سب کے سامنے تھا. جب IMF کی ڈکٹیشن آئی نا تو اسی اسمبلی نے جو ہے وہ زرعی ٹیکس جو ہے وہ نافذ کیا. تو پیپلز پارٹی تو ان کی تو پالیسی کا پارٹ نہیں تھا, مگر خود ان کی میجورٹی ہے, 2/3 میجورٹی ہے اس اسمبلی میں ان کی, اور اسی اسمبلی نے جو ہے زرعی ٹیکس جو ہے وہ سندھ کی عوام پہ لگایا. کیوں؟ کیونکہ ایک ڈنڈا تھا IMF کا. تو ایسے بہت سارے ڈنڈے ہیں اس پاکستان میں جس سے ساری چیزیں ہو جاتی ہیں, اور یہ والی بھی انشاءاللہ ہو جائے گی. اچھا, آپ مجھے بتائیں کہ یہ سپٹمبر اور اکتوبر میں, سپٹمبر میں غالباً یہ جو مسلم لیگ نون کے وفد کی MQM کے وفد سے ملاقات ہوئی تھی, وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی تھی, تو آپ کے جو وہاں پہ MNAs ہیں ان کے لیے جو اناؤنسمنٹ ہوئی تھی بجٹ ڈیولپمنٹ فنڈ سوری, تو وہ ملے آپ کو؟ ویل یہ بھی ایک بڑی اسٹوری ہے, یہ بھی ایک بڑی اسٹوری ہے. SDGs کے پیسے یقینی طور پہ ہر MNA کو شاید 25 کروڑ روپے کے جو فنڈز ہیں وہ ملے. بٹ کراچی پیکج کی اگر میں بات کروں جس کا اماؤنٹ جو ہے وہ 15 بلین تھا, 15 ارب روپے تھا, اور حیدرآباد کا 5 تھا, وہ آج کی تاریخ تک, تو وہ ترقیاتی فنڈ آپ کو ابھی تک وہ آج کی تاریخ تک وہ جو ہے وہ کہتے ہیں نا ہینگ ہوا ہوا ہے. کیوں؟ کیونکہ پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ اس کے آڑے آئی ہوئی ہے کہ پروونشل گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ جتنا بھی ترقیاتی کام ہوں گے اس صوبے میں, اس شہر میں, تو وہ تھرو سندھ گورنمنٹ ہوں گے, فیڈرل گورنمنٹ ڈائریکٹلی کام نہیں کر سکتی. اس سلسلے میں پھر آپ لوگوں کی دوبارہ ملاقات ہوئی؟ آج کی تاریخ تک جب آپ مجھ سے یہ سوال کر رہی ہیں, یہ معاملہ ایسے ہی جو کر تو اس معاملے کو حل کرنے کے لیے آپ کے جو گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے, گورنمنٹ کی ریٹ چیلنج ہو رہی ہے ایک گورنمنٹ نہیں, تو اس حوالے سے پھر آپ لوگوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا؟ بتا چکے ہیں بارہا, جو باتیں ہوتی ہیں پرائم منسٹر صاحب کے نالج میں ہیں, ان کے پاس. تو کیا کہتے ہیں, ان کا موقف سامنے کیا آتا ہے؟ ان کا وہ میں بتاؤں نا وہ سیاسی جواب ہو جاتا ہے. انفارچونیٹ ہے, دیکھیں شہر کراچی کے ساتھ جو ہے 15 ارب روپے کے مطلب آپ پینٹس دے رہے ہیں. پہلی بات تو یہ کراچی کے لیے تو ایک میسو پیکج کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے. 15 ارب 20 ارب 15 ہے یہ کراچی, حیدرآباد کے لیے 5, تو وہ ملا کے 20 ارب کا پیکج بن جاتا ہے. اور کراچی حیدرآباد ملا کے ہو جاتا ہے 20 ارب روپے. وہ بالکل گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ اس پہ جو ہے وہ امپلیمنٹیشن کروائیں, کیونکہ وزیر اعظم صاحب کا دیا ہوا فنڈ ہے شہر کراچی پر, اور اگر اس میں کوئی رکاوٹ بن رہا ہے تو اس رکاوٹ سے بات کرنے کی ذمہ داری بھی وزیر اعظم صاحب کی ہے. تو آپ نے اتنا کیٹیگوریکلی ان سے کہا؟ جی بتا چکے ہیں جو وجہ ہے وہ بھی بتا چکے ہیں. تو وہ آپ نے کہا وجہ آگے سے جو بتاتے ہیں وہ سیاسی, جی دیکھتے ہیں, جی کرتے ہیں, ابھی تک تو جی دیکھتے ہیں, جی کرتے ہیں, مطلب ٹائم پاس ہو رہا ہے, ٹائم پاس. دیکھیں یہ ٹائم پاس MQM کے ساتھ نہیں ہو رہا, یہ ٹائم پاس کراچی شہر کے ساتھ ہو رہا ہے, یہ ہے افسوس. تو اچھا, میں لاسٹ میں جاننا چاہوں گی, پھر وقت کی کمی ہے, کہ پھر 28ویں ترمیم ہی مسائل کا حل ہے؟ ویل دیکھیں, یہ ایک وے ملے گا جن مسائل سے کراچی, لاڑکانہ, فیصل آباد یا میاں چنو یا ڈیرہ اسماعیل خان یا میرا کوئٹہ خاران, یہ جو باقی شہر ہے نا, ان سب کے جب تک آپ دیکھیں ابھی یہاں پہ طاقت کا منبع جو ہے نا وہ 4 پروونشل اسمبلی, ایک قومی اسمبلی, یہ سارے اراکین ملا لیں, یہ ہو جاتے ہیں 1200 میں بھی اپوزیشن نکال دیں تو وہ بچ جاتے ہیں 600-700 بن جاتے ہیں. یہ 600-700 لوگ بیٹھ کے یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ جی اس گلی میں سیوریج ڈلے گی, اس گلی میں پانی ڈلے گا, اس گلی میں انفراسٹرکچر ہوگا. یہ کیا اسٹوپڈ ٹائپ کا نظام ہے.
آپ کو امپاور کرنا ہوگا لوگوں کو ڈور اسٹیپ پہ جا کے, جب وہاں کا نمائندہ, علاقائی نمائندہ, جس کے پاس ذمہ داری ہوگی کہ وہ تعلیم بھی ٹھیک کرے, صحت بھی ٹھیک کرے, اور اگر وہ ٹھیک نہیں کرے گا, آپ مجھے آپ بتا سکتی ہیں کہ کوئی ایم پی اے کو, وہ کوئی علاقائی جو ہے وہ جب وہ ووٹ دیتے تھے تو وہ پکڑ سکتا ہے ایم پی اے کو؟ کوئٹہ میں تو اور بلوچستان میں تو ایسے حلقے بھی موجود ہیں جہاں پہ 3 دن لگ جاتے ہیں اس پورے اس کی کانسٹیٹوئنسی کو کمپلیٹ ہونے میں. آپ اس کانسٹیٹوئنسی میں لوگوں کو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ ایم پی اے کے آ کے پوچھے گا. ایم پی اے ایکسیسیبل نہیں ہو پاتا. تھرڈ ٹیئر گورنمنٹ امپاور ہوگی, وہاں کا ناظم, چیئرمین, جو بھی کہہ لیجئے, وہ امپاور ہوگا, یعنی لوکل باڈی کو با اختیار کرنے میں ہی بقا ہے. ایگزیکٹلی اسی میں بہتری نظر کیونکہ ہمارے دیکھیں 12-15 مسائل ہیں, ہم پورے پاکستان والوں کے نا 12-15 بنیادی مسائل ہیں. ہمیں اگر وہ ٹھیک کر دیں, اس کے بعد ہمیں نہیں فکر ہے کہ کس کو امیونٹی مل رہی ہے, کس کو نہیں مل رہی ہے. میرے اگر گھر میں پانی آ رہا ہے, سیوریج کا نظام ٹھیک ہے, میرے گھر کا سامنے کا روڈ اچھا ہے, میرے بچوں کے لیے تعلیم کے نظام اچھا ہے, صحت کا نظام اچھا ہے, ٹرانسپورٹ اچھی ہے, بس پاکستانی جو ہے نا 12-15 بیسک چیزوں پہ ریلائی کر رہا ہوتا ہے, اور اس کے بعد سیاستدان جانے جو کرنا ہے, جو ان کو کرنا ہے.